कोरोना दिन ब दिन बढ़ता ही चला जा रहा है और थमने का नाम नहीं ले रहा है। इसी वजह से एक अहम इकदाम उठाया गया है। बकरा ईद करीब है और ईद के हवाले से, मंडियों के हवाले से खबर ये सामने आ रही है कि मंडियां नहीं सजाई जाएंगी। शहर में ईद उल अजहा पर बकर मंडी नहीं लगेगी, ये वाज़े तौर पर बता दिया गया है। हुकूमत ने लाहौर में बकर मंडी लगाने पर पाबंदी आयद कर दी है। जी हाँ, कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस के सबब ये फैसला किया गया है कि कुर्बानी के जानवरों की खरीदो फरोख्त नहीं की जाएगी, बकर मंडी नहीं सजाई जाएगी। इस हवाले से हतमी फैसला कर लिया गया है। शहर में कोरोना वायरस के बढ़ते वार हैं। शहर में फैसला किया गया है कि ईद उल अजहा पर बकर मंडी नहीं लगेगी, जबकि हुकूमत ने लाहौर में बकर मंडी लगाने पर पाबंदी आयद कर दी है। कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस के बायस ये फैसला किया गया है। कुर्बानी के जानवरों की खरीदो फरोख्त के लिए SOPs वाज़े किए जाएंगे। इस हवाले से फैसला कर दिया गया है और साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि ये जो फैसला किया गया है ये शहरियों के वसीतर मफाद में किया गया है, ताकि कोरोना वायरस की फैलाव जो है उसको रोका जा सके। बिल्कुल, हुकूमत ने लाहौर में बकर मंडी लगाने पर पाबंदी आयद कर दी है। कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस पर मंडियां नहीं लगेंगी। इस हवाले से मजीद बात करेंगे। अली रामे हमारे साथ मौजूद हैं। अली रामे बताएगा, मंडी नहीं लगेगी तो शहरी जानवर कहाँ से खरीदेंगे? बिल्कुल, ये अभी पंजाब हुकूमत की तरफ से एक फैसला जो है वो सामने आया है। उसमें आज मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स की तरफ से प्रेजेंटेशन जो है वो दी गई, लोकल गवर्नमेंट की तरफ से भी, महकमा सेहत की तरफ से भी और लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट की तरफ से। तो इस पर क्योंकि हुकूमत की तरफ से पहले ही एक अहकाम जारी किए गए थे कि फॉल्ट पर लोकल गवर्नमेंट और लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट जो है वो बताए कि किस तरह इस दफ़ा लाहौर में ईद उल अजहा के मौका पर मंडियाँ लगाई जाएँ। तो उस पर हमारे ज़राए के मुताबिक अब पंजाब हुकूमत ने फैसला ये किया कि शहर के अतराफ में और अंदर किसी किस्म की कोई बकरा मंडी नहीं लगेगी। और इसके लिए जो हतमी फैसला ये किया गया है कि शहर के दूर दराज इलाकों में, कम आबादी वाले इलाकों में, खुली जगह पर जहाँ पर मंडियाँ लगाई जाएंगी, लेकिन शहर के करीब तरीन वो इलाके नहीं होंगे, वहाँ पर मंडियाँ जो है वो लगाई जाएंगी। इससे कबल आपने देखा है कि शाहपुर कांजरा में, शादरा, सगियाँ, रायवन रोड पे शहर जो इलाके हैं वहाँ पर उसके अंदर वो मंडियाँ लगाई जाती थी और शहर में भी छोटी छोटी मंडियाँ, सड़कों पर जानवर आपको नजर आते थे। लेकिन अब उस तरह का तर्ज अमल जो है वो दिखाई नहीं देगा और उस पर हुकूमत पंजाब ने सख्त जो है वो फैसला किया है कि जानवर लाहौर के अंदर दाखिल नहीं होंगे और जानवर जितने भी हैं वो दूर दराज कम आबादी वाले इलाकों में मंडियाँ लगाई जाएंगी और उस पर भी सख्त SOPs जो महकमा सेहत की तरफ से जारी किए जाएंगे उस पर अमल दरामद होगा। और ये तमाम जितने भी पंजाब के मेट्रोपॉलिटन सिटी हैं उसके हवाले से ये फैसला किया गया, क्योंकि आज अपनी फैसला किया जाना तो उस पर अब हुकूमत पंजाब जो है वो अपनी एक प्रेजेंटेशन जो है वो तैयार करेगी। उसके बाद ही देखा जाएगा कि किस तरह बकर मंडियाँ वो शहरों में लगाई जाएंगी। तो उस पर हमारे ज़राए के मुताबिक अभी यही फैसला होगा कि शहर के अंदर और पहले जहाँ पर मंडियाँ लगाई जाती थी वहाँ पर बिल्कुल नहीं लगेगी, दूर दराज कम आबादी वाले इलाकों पर ही मंडियाँ लगाई जाएंगी। और उस पर तमाम सिफारिशात जो है मुरतब करने के हवाले से भी मुतल्लिका महकमों को कह दिया गया है कि ज़िला इंतजामिया, लोकल गवर्नमेंट और लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट और कैटल मैनेजमेंट जो कंपनी है वो इस हवाले से सिफारिशात करें कि ऐसे इलाकों की निशानदेही करें कि जहाँ पर लोगों के लिए आसानी भी हो कि वहाँ पर जाके वो ये जानवर खरीद सके, क्योंकि ईद उल अजहा का मौका है, हर शख्स ने वो जानवर खरीदना होता है। लेकिन कोरोना वायरस के जो बढ़ते हुए केसेज हैं उसी के पेश नजर अब ये फैसला किया गया है कि मंडियां शहर के अंदर बिल्कुल नहीं लगेंगी, उस पर मुकम्मल बंद किया है। ठीक है, अली रामे ये भी बताएगा कि इस हवाले से कुछ वजाहत की गई है कि ऐसे कौन से इलाके हैं, कौन से मकामात हैं शहर से बाहर और दूर दराज जहां पर मंडियां लगाई जा सकती हैं? क्या कोई हिकमत अमली वजह की गई है इस हवाले से? अभी जो मीटिंग चल रही है, मीटिंग में यही कहा गया है कि जो मुतल्लिका महकमे हैं, लोकल गवर्नमेंट और इसके साथ लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट है, कैटल मैनेजमेंट जो कंपनी है, वो अभी सिफारिशात मुरतब करें और ऐसे इलाकों की निशानदही करें जहां पर ये मंडियां लगाई जाती, जहां पर SOPs पर अमल दरामद भी हो सकता है। उस हवाले से अब मुतल्लिका महकमे जो है अपनी प्रेजेंटेशन, अपनी ब्रीफिंग हुकूमत पंजाब को देंगे। लेकिन अभी फिलहाल फैसला जो हमारे नजराने में बताया यही सामने है कि शहर के अंदर जो बिल्कुल करीब तरीन इलाके जहाँ पर मंडियाँ पहले लगाई जाती थी वहाँ पर बिल्कुल मंडियाँ नहीं लगती। अली रामी ये भी बताएगा, जिस तरह से आपने बताया कि मंडियां अब शहरों में नहीं लगेंगी, तो क्या ये भी पॉसिबल है कि इज्तिमाई कुर्बानियां जो हमेशा से होती रही हैं वो भी नहीं होंगी? इसमें आज प्रेजेंटेशन जो दी गई, ऑनलाइन का कॉन्सेप्ट चल रहा था कि अगर ऑनलाइन सिस्टम के तहत शहरी अपने जानवर की कुर्बानी के लिए पैसे जो है वो सबमिट कर सकते हैं तो उनके जानवर इज्तिमाई तौर पर कुर्बानी उनकी दे दी जाएगी। लेकिन ये अभी सिर्फ एक प्रपोजल है, इस पर अभी कोई हतमी फैसला नहीं हुआ और प्रपोजल जो भेजी गई है उस पर मुख्तलिफ महकमों की तरफ से कुछ एतराज़ात भी सामने आए और एतराज़ात के बाद यही फैसला किया कि अभी फिलहाल शहर के अंदर कोई मंडी नहीं लगाई जाएगी और शहर के दूर दराज इलाकों में जहाँ कम आबादी होगी, खुले मैदान होंगे, वहाँ पर मंडियाँ लगाई जाएंगी जहाँ पर लोगों का हजूम ज़्यादा ना हो।
کھلے اور وسیع پیمانے پر یہ منڈیاں جو ہے وہ لگائی جائیں. اس سے پہلے DH فیز 8 والی سائٹ پہ منڈیاں لگائی جاتی تھی جو بالکل کھلے میدانوں میں لگائی گئی تھی. تو اسی طرح یہی اب فیصلہ کیا جائے گا کہ کھلے میدانوں میں منڈیاں لگائی جائیں. لیکن آن لائن سسٹم کے تحت جو پرپوزل بھیجی گئی تھی وہ ابھی زیر غور ہے, اس پر ابھی کوئی متفقہ طور پر فیصلہ نہیں کیا سامنے آیا. علی, پہلے بھی منڈیاں لگائی جاتی ہیں تو نہ چاہتے ہوئے بھی ہجوم تو ہو ہی جاتا ہے, تو اگر یہ آؤٹ آف سٹی بھی لگاتے ہیں کہیں دور تو کس طرح سے SOPs پر عمل درآمد کرائیں گے؟ اس کے لیے کیا حکمت عملی طے کی جا رہی ہے؟ دیکھیں, وہی SOPs پر عمل درآمد کے حوالے سے ہی محکمہ صحت کی طرف سے بھی کہا گیا کہ SOPs جو ہیں وہ سخت ہوں گے. تو اب لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ, کیٹل مینجمنٹ کمپنی اور لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ اپنی حتمی جو ہے وہ سفارشات بھیجیں گے کہ کیا SOPs ہوں گے, کس طرح اس پر عمل درآمد ہوگا, کہ کس طریقے سے منڈیاں لگائی جائیں. ہو سکتا ہے منڈیاں قبل از وقت ہی لگا دی جائیں, بہت زیادہ ٹائم پہلے لگا دی جائے تاکہ شہری جلد سے قربانی جو ہے وہ خرید سکے. لیکن زیادہ ہجوم تو دکھائی دیتا ہے قربانی کے قریب ترین, اور قربانی کے قریب ترین جانور جو ہیں وہ زیادہ تر شہر میں داخل ہوتے ہیں, مختلف جھنڈوں کی شکل میں جانور جو ہیں وہ فروخت ہوتے ہیں. لیکن اب جو وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے احکامات جو ہمارے ذرائع کے مطابق سامنے آئے کہ تمام تر SOPs تیار کیے جائیں. SOPs کو دیکھ کر ہی حتمی فیصلہ کیا جا سکتا ہے کہ شہر کے جو دور دراز علاقوں میں وہاں پر منڈیوں کے کیا انتظامات ہوں گے. لیکن شہر کے اندر کا صرف ابھی فیصلہ آیا کہ شہر کے اندر میں جو منڈیاں چھوٹی لگتی تھی وہ نہیں لگیں گی, باہر دور دراز علاقوں میں ہی منڈیاں لگائی جائیں گی. علی رام, ایک جانب تو کہا جاتا ہے کہ SOPs پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں, گھروں میں رہا جائے, کم سے کم باہر نکلیں اور سفر کریں, اور دوسری جانب اب دور دراز علاقوں میں شہر سے باہر منڈیاں لگائی جائیں گی. تو یہ کون سے SOPs ہیں, کس طرح سے عمل درآمد کروایا جائے گا؟ دیکھیں, SOPs ایک تو حکومت پنجاب کی طرف سے ایسے ہاٹ اسپاٹڈ ایریا جو نشاندہی کی گئی ہے وہاں پر تو سخت قسم کا لاک ڈاؤن ہے, اور لاک ڈاؤن کے بعد اب جو بریفنگ یہ دی گئی کہ اگر منڈیاں لگائی جائیں گی تو وہاں پر ہمارے SOPs کیا ہوں گے. SOPs کے مطابق تو یہی کہا جا رہا ہے کہ وہاں پر ہجوم زیادہ نہ ہو, رش زیادہ نہ ہو, کھلی جگہ ہو, وسیع جگہ ہو. وہاں پر جتنے بھی SOPs جو ایک مقرر کردہ ہیں کہ سینیٹائزر سسٹم ہوگا, وہاں پر لوگ ماسک وغیرہ پہن کے نکلیں گے, گلوز لگا کے نکلیں گے, جانوروں کو جو ہے وہ دیکھیں گے. لیکن ہجوم کی بات ہے, اب اسی پر ایک سوالیہ نشان ہے پنجاب حکومت کا کہ وہ اب اس پر کیا فیصلہ کرتے ہیں. لیکن جو ہمیں اب ابتدائی طور پر جو رپورٹس موصول ہوئی ہیں وہ یہی ہوئی ہیں کہ شہر کے دور دراز علاقوں کی ابھی نشاندہی ہوگی کہ کون سے علاقے سوٹیبل ہیں بکر منڈی کے لیے. تو یہ حقیقت ہے کہ ایک بہت بڑا قربانی کا دن ہوتا ہے, ہر شخص نے کوشش ہوتی ہے کہ وہ جانور خریدے اور جانور کو لے کر آئے. اب اس میں ہو سکتا ہے کہ حکومت پنجاب آمد و رفت کے لیے ٹرانسپورٹ کے حوالے سے کوئی سہولیات شہریوں کو دے کہ وہاں پر وہ جانور کی خریداری کے لیے ان SOPs پر عمل درآمد کرتے وہ جانور اپنے کے لگائے جائیں. علی رام, ایک جانب تو کہا جاتا ہے کہ SOPs پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں, گھروں میں رہا جائے, کم سے کم باہر نکلیں اور سفر کریں, اور دوسری جانب اب دور دراز علاقوں میں شہر سے باہر منڈیاں لگائی جائیں گی. تو یہ کون سے SOPs ہیں, کس طرح سے عمل درآمد کروایا جائے گا؟ دیکھیں, SOPs ایک تو حکومت پنجاب کی طرف سے ایسے ہاٹ اسپاٹڈ ایریا جو نشاندہی کی گئی ہے وہاں پر تو سخت قسم کا لاک ڈاؤن ہے, اور لاک ڈاؤن کے بعد اب جو بریفنگ یہ دی گئی کہ اگر منڈیاں لگائی جائیں گی تو وہاں پر ہمارے SOPs کیا ہوں گے. SOPs کے مطابق تو یہی کہا جا رہا ہے کہ وہاں پر ہجوم زیادہ نہ ہو, رش زیادہ نہ ہو, کھلی جگہ ہو, وسیع جگہ ہو. وہاں پر جتنے بھی SOPs جو ایک مقرر کردہ ہیں کہ سینیٹائزر سسٹم ہوگا, وہاں پر لوگ ماسک وغیرہ پہن کے نکلیں گے, گلوز لگا کے نکلیں گے, جانوروں کو جو ہے وہ دیکھیں گے. لیکن ہجوم کی بات ہے, اب اسی پر ایک سوالیہ نشان ہے پنجاب حکومت کا کہ وہ اب اس پر کیا فیصلہ کرتے ہیں. لیکن جو ہمیں اب ابتدائی طور پر جو رپورٹس موصول ہوئی ہیں وہ یہی ہوئی ہیں کہ شہر کے دور دراز علاقوں کی ابھی نشاندہی ہوگی کہ کون سے علاقے سوٹیبل ہیں بکر منڈی کے لیے. تو یہ حقیقت ہے کہ ایک بہت بڑا قربانی کا دن ہوتا ہے, ہر شخص نے کوشش ہوتی ہے کہ وہ جانور خریدے اور جانور کو لے کر آئے. اب اس میں ہو سکتا ہے کہ حکومت پنجاب آمد و رفت کے لیے ٹرانسپورٹ کے حوالے سے کوئی سہولیات شہریوں کو دے کہ وہاں پر وہ جانور کی خریداری کے لیے ان SOPs پر عمل درآمد کرتے وہ جانور اپنے گھر. علی, کیا ایسا پاسبل ہے کہ ٹائیگر فورس جو ایک بنی تھی جو کبھی نظر ہی نہیں آئی ہے آج تک, کیا اس کی بھی مدد لی جا سکتی ہے اس تمام تر معاملے کو فیس کرنے کے لیے, SOPs پر عمل درآمد کرانے کے لیے؟ دیکھیں, پنجاب حکومت کا دعویٰ تو یہی ہے کہ لاہور ڈویژن میں 24,000 کے قریب ٹائیگر فورس ان کی کام کر رہی ہے, اور وہ مختلف مارکیٹس میں پبلک مقامات میں جا کر وزٹ کرتے ہیں اور جو محکمہ صحت کی طرف سے SOPs کا اجرا کیا گیا اس پر عمل درآمد کرواتے ہیں. اور ہو سکتا ہے کہ اس ٹائیگر فورس کو بھی یوز کیا جائے, کیونکہ آئے روز ٹائیگر فورس پہ بہت زیادہ بریفنگ جو ہے وہ گورنمنٹ آف پنجاب کو دی جا رہی ہے.
اور اس میں اب جو ٹائیگر فورس ہے اس کو بھی اس SOPs پر عمل درآمد کے لیے ان کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اب حکومت پنجاب کی طرف سے ایک ایپ بھی بنوائی جا رہی ہے، اسی کے ذریعے ان کی مانیٹرنگ بھی ہو رہی ہے ٹائیگر فورس کی۔ تو طلبہ کی کوشش یہی ہوگی کہ کسی طرح وہاں پر SOPs پر عمل درآمد ہو، خواہ وہ ٹائیگر فورس کی شکل میں ہو، پولیس کی صورت میں ہو، اور یا ضلع انتظامیہ کی صورت میں، یا محکمہ صحت کے جو اہلکار ہیں، وہ جو ان کے ملازمین ہیں، ان کے تھرو وہاں پر SOPs پر عمل کروایا جائے۔ حکمت عملی بنائی جا رہی ہے۔ بہت شکریہ علی رامی، ہمیں تفصیلات سے کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ جبکہ شہر میں مویشی منڈیوں پر پابندی ہے اور شہریوں کے وسیع مفاد میں یہ پابندی لگائی جا رہی ہے۔